और ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया था लाइट का। तो बी डायग्राम जो है वो नीचे की तरफ, ये देखें आप, ये बी डायग्राम is representing the marginal utility of the consumption of a commodity. बी डायग्राम जो है वो मार्जिनल यूटिलिटी को जाहिर कर रहा है। मार्जिनल यूटिलिटी इज कंटिन्यूसली डिक्रीजिंग। मार्जिनल यूटिलिटी जो है वो मुसलसल कम हो रहा है, यानी अफादा मुख्तम मुसलसल कम हो रहा है, जैसे कि वो टेबल में भी जाहिर है। और ये जो खत आ रहा है, ये जो डायग्राम में ये हमने लाइन लगाई हुई है, नीचे की तरफ आ रही है। अगर ये ऊपर की तरफ जाए तो बढ़ रहा है, और नीचे की तरफ आए तो ये कम हो रहा है। ठीक है, चले। When the consumer uses fourth unit, जब कंज्यूमर जो है वो चौथा यूनिट इस्तेमाल करता है चीज का, MU is जीरो, मार्जिनल यूटिलिटी जीरो बन जाता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये चौथे यूनिट पे मार्जिनल यूटिलिटी यहाँ पे ये जीरो है। तो यहाँ पे भी ये डायग्राम भी ज़ाहिर कर रहा है कि ये चौथा यूनिट को बिल्कुल हॉरिजेंटल लाइन के ऊपर ज़ाहिर किया गया, नुक्ता ये इधर लगा हुआ है जिस जगह पे मैं कर्सर लेके आ रहा हूँ। ठीक है, तो ये जीरो को ज़ाहिर कर रहा है। However, when he uses fifth unit of a commodity, जब वो पांचवा यूनिट इस्तेमाल करता है, मार्जिनल यूटिलिटी बिकम्स नेगेटिव, क्योंकि मार्जिनल यूटिलिटी ये देखें नीचे चला गया है। ये जो खत है, ये लाइन है, ये नीचे चली गई है। हॉरिजेंटल लाइन जो हमने दो लगाई थी, एक हॉरिजेंटल और एक वर्टिकल, इस हॉरिजेंटल लाइन के ये खत नीचे चला गया। तो इसका मतलब है कि मार्जिनल यूटिलिटी आपका जो खत है मार्जिनल यूटिलिटी का वो नीचे चला गया है, तो ये नेगेटिव को ज़ाहिर कर रहा है। मार्जिनल यूटिलिटी बिकम्स नेगेटिव विच इज शोन बाय डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व, जिसको डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व से जाहिर किया गया है। तो इस तरह ये मार्जिनल यूटिलिटी कर्व जो है उसकी वजाहत हो गई है। अब आते हैं कि इस लॉ के अजम्पशन क्या हैं। आज हम अजम्पशन तक ही बात करेंगे क्योंकि वीडियो जो है वो लंबी हो जाएगी और इसलिए फिर इसको जो है कन्वर्ट करना जो है मुश्किल हो जाएगा। अजम्पशन ऑफ द लॉ, लॉ के मफरूज, यानी अजम्पशन से पहले तो ये बात ध्यान में रखें कि अजम्पशन से मुराद क्या है। अजम्पशन से मुराद वो बातें हैं जिनको अगर हम फिक्स करेंगे, कांस्टेंट रखेंगे, तो ये लॉ जो है दुरुस्त साबित होगा। जो बात हम कह रहे हैं वो बात सही होगी, लेकिन अगर इनमें कोई तब्दीली आती है तो ऐसी सूरत में जो है ये लॉ दुरुस्त नहीं होगा। क्योंकि इकोनॉमिक्स के जितने भी लॉ हैं उनमें ये बात पहले फर्ज कर ली गई होती है कि अदर थिंग रिमेनिंग द सेम, अदर थिंग, दीगर हालात बदस्तूर कायम रहेंगे तो ये लॉ दुरुस्त साबित होते हैं। आपने पीछे साइंटिफिक और इकोनॉमिक्स लॉ के मुतालिक पढ़ा था कि साइंटिफिक लॉ जो होते हैं उनमें कोई चीज अज्यूम नहीं की जाती, लेकिन जो इकोनॉमिक्स लॉ है ये कंडीशनल होते हैं, ये शराइत पर मबनी होते हैं। अगर वो शराइत पूरी की जाती हैं तो फिर ये लॉ अपना रिजल्ट दुरुस्त देते हैं, लेकिन अगर वो शराइत पूरी नहीं की जाती तो फिर ये लॉ अपना रिजल्ट दुरुस्त नहीं देते। लेकिन साइंटिफिक लॉ के ऊपर ये कदगन, ये लिमिटेशन नहीं है, वो जो है शर्तिया नहीं होते, कंडीशनल नहीं होते। लेकिन इकोनॉमिक्स लॉ जो है तमाम शर्तिया है और इनमें कुछ मखसूस हालात पैदा किए जाते हैं। मखसूस हालात में ये अपना रिजल्ट सही देते हैं, अगर वो मखसूस हालात नहीं रहते तो फिर ये रिजल्ट अपना सही नहीं देते। जो बात कही जा रही होती है वो दुरुस्त साबित नहीं होती। तो उन मखसूस हालात को हम कहते हैं लॉ ऑफ assumption of the law, sorry, assumption of the law उनको कहते हैं। The law of diminishing marginality is based on the following assumption. कानून तकलील मुख्ता मफादा मदरजा झैल मफरूजात पर मबनी है। नंबर 1, रीजनेबल यूनिट्स। इसमें एक बात ये फर्ज की गई है
کہ جو یونٹ استعمال صارف کر رہا ہے وہ ریزنیبل ہوں، مناسب ہوں، نہ اتنے بڑے ہوں نہ اتنے چھوٹے ہوں، بہت بڑے نہیں ہونے چاہیے، بہت چھوٹے نہیں ہونے، ریزنیبل ہوں۔ It is assumed that the unit which are being used should be reasonable. They should not so small or large. نہ بڑے نہ چھوٹے۔ مثال کے طور پہ اگر ایک شخص پیاسا ہے تو اس کو آپ یہ نہیں ہے کہ ایک ڈرم پانی کا دے دے، ایک یونٹ بنا، یا اس کو ڈراپر کے ذریعے ایک ایک قطرہ اس کے منہ میں ڈالے، تو یہ سو سمال ہے اور ڈرم جو ہے بہت بڑا یونٹ ہے۔ تو ریزنیبل یونٹ کون سا ہوگا؟ ایک گلاس جو ہے آف واٹر جو ہے ریزنیبل یونٹ، ٹھیک ہے۔ اس طرح جو ہے اگر آپ کسی کو ایک چاول کی پلیٹ استعمال کر رہا ہے تو دیگ جو ہے اس کو دے دیں گے، یہ ریزنیبل نہیں ہے، یا ایک چاول اس کو ایک ایک چاول کر کے دیتے ہیں تو یہ بھی ریزنیبل نہیں ہے۔ ایک پلیٹ یا ایک برتن میں کوئی چاول ڈال کے دیتے ہیں، وہ جو ہے مناسب ریزنیبل یونٹ بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو پہلے یہ بات فرض کر لی گئی کہ یونٹ جو صارف استعمال کر رہا ہے وہ ریزنیبل ہونے چاہیے، اور اگر ریزنیبل نہیں ہوں گے تو ایسی صورت میں یہ لا درست نہیں ہوگا۔ درست کیا ہے کہ مارجنٹیلٹی ہر اگلے یونٹ کے ساتھ بڑھے گا نہیں۔ جیسے آپ قطرہ قطرہ کسی شخص کے منہ میں پانی کا ڈالتے ہیں تو اس کی پیاس کم ہونے کی بجائے بڑھتی ہے۔ اگر پیاسا پانی کا ہے تو اس کو اگر آپ گلاس آف واٹر دیں گے تو پہلا گلاس زیادہ تسکین دے گا، دوسرا کم، تیسرا، لیکن آپ قطرہ قطرہ اس کے منہ میں ڈالیں گے تو ہر نیا قطرہ اس کی پیاس زیادہ کرے گا، تو اس طرح یہ لا درست ثابت نہیں ہوگا۔ نمبر 2، کنٹینیوس یوز، متواتر استعمال، کہ آپ جو یونٹ استعمال کر رہے ہیں ان کا متواتر استعمال ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک گلاس آپ پانی کا آپ پی لیں اور ایک جو ہے صبح یعنی پی لیں، اور ایک گلاس جو ہے وہ دوپہر کو جب شدید گرمی ہو اس وقت پیئیں، تو ایسی صورت میں تو پہلا گلاس جو ہے وہ کم افادہ رکھے گا، دوسرا اس افادہ جو ہے وہ بڑھ جائے گا، کیونکہ سردیوں گرمیوں میں دوپہر کے وقت اگر زیادہ پیاس لگی ہوئی ہے تو اس شخص کو افادہ جو ہے، تسکین جو ہے وہ اس گلاس سے زیادہ ہو سکتی ہے، زیادہ ہوگی۔ تو اس لیے یہ بھی فرض کر لیا گیا ہے، کنڈیشن لگا دی گئی ہے کہ جو صارف یونٹ استعمال کر رہا ہے وہ کنٹینیوسلی یوز کرے ان کو، اس کے اندر وقفہ نہیں آنا چاہیے۔ It is also assumed that the use of unit should be continuously. یہ بھی فرض کیا گیا ہے کہ یونٹ کا استعمال متواتر ہونا چاہیے، مسلسل ہونا چاہیے۔ If there is interval between the uses of two units, between the use of two units of the commodity, the law may not apply. اگر دو یونٹ کے استعمال کے درمیان کوئی وقفہ آ جاتا ہے تو ایسی صورت میں یہ لا درست نہیں ہوگا یا اپلائی نہیں ہوگا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو چیز فرض کی گئی ہے وہ ہے نو چینج ان کوالٹی۔ جو یونٹ استعمال کیے جا رہے ہیں ان کی کوالٹی میں کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے، وہ سیم کوالٹی کے ہو۔ مثال کے طور پہ ایک شخص پیاسا ہے تو اس کو آپ پہلے سادہ پانی دیتے ہیں، تو دوسرے نمبر پہ آپ اس کو شربت دے دیتے ہیں، تو ایسی صورت میں پہلے سادہ پانی کی نسبت وہ جو ہے دوسرا یونٹ جو ہے، گلاس جو ہے، وہ اس کو زیادہ تسکین دے گا۔ یا اسی طرح ایک شخص آم کھا رہا ہے، پہلے اس کو کھٹا آم دیا جاتا ہے، پھر میٹھا آم دیا جاتا ہے، تو کھٹے آم سے میٹھا استعمال کرنے سے دوسرا یونٹ استعمال کر رہا ہے تو وہ زیادہ افادہ اسے دے گا، زیادہ تسکین دے گا۔ تو اس لیے یہ بھی فرض کیا گیا ہے کہ کوالٹی میں کوئی فرق نہیں ہونا۔ There should be no change in the quality of the commodity. یہ بھی فرض کیا گیا ہے کہ شے کی کوالٹی میں کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے۔ فار ایگزامپل، if first bottle is not cold and second is much cold.
अगर पहली बोतल जो है वो ठंडी नहीं है, दूसरी ठंडी है, it will give more satisfaction instead of decreasing MU. तो marginal utility कम होने करने की बजाय दूसरी बोतल जो है जो ठंडी है वो ज्यादा सेटिस्फेक्शन देगी, तो ये ला दुरुस्त साबित नहीं होगा। चौथी बात जो इसमें फर्ज की गई है वो है नो चेंज इन फैशन एंड कस्टम। रस्म और रिवाज में कोई चेंज नहीं आनी चाहिए, क्योंकि रस्म और रिवाज से में तब्दीली से उस चीज की अफादियत जो है कम बेश होती है। इफ देयर शुड बी नो चेंज इन फैशन एंड कस्टम, यहाँ पे कस्टम और फैशन में कोई तब्दीली नहीं आनी। इफ द फैशन ऑफ एनी कमोडिटी चेंज इट्स यूटिलिटी ड्रॉप्स डाउन टू जीरो। अगर किसी चीज का फैशन ही चला जाता है, रिवाज ही चला जाता है, तो उसका फायदा जो है फौरी तौर पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी आस्ता आस्ता उसमें ग्रेजुअली डिक्रीज नहीं होगा अफादा, बल्कि लगा फौरी तौर पे या लख्त जीरो पे अफादा पहुंच जाएगा। यहाँ तो ये है कि ये ला तो कहता है कि पहले 15 फिर 10 फिर 5 फिर 0 पे आएगा, लेकिन अगर फैशन चेंज हो जाता है तो उसका रिवाज नहीं रहा तो लोग उसको नहीं अहमियत देंगे, इसलिए फौरी तौर पे 0 हो जाए। इसी तरह अगर फैशन क्रिएट हो जाता है, अब फैशन जो है किसी चीज का बन जाता है तो लोगों की डिमांड उसके लिए बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो अगर आप एक यूनिट इस्तेमाल करते हैं तो फिर दूसरा यूनिट जो है उस फैशन को कैरी ऑन रखने के लिए आप ज्यादा उसको अहमियत देंगे और उसमें अफादियत आपकी बढ़ जाएगी। तो इसलिए ये भी फर्ज किया गया है कि देयर शुड बी नो चेंज इन फैशन एंड कस्टम फॉर द एक्यूरेसी ऑफ दिस लॉ। इस लॉ की एक्यूरेसी दुरुस्ती के लिए इनमें तब्दीली नहीं होनी चाहिए। नंबर 5, नो चेंज इन माइंड। सार्फ का माइंड जो है वो चेंज नहीं होना चाहिए, यानी जिस लेवल पे पहले है उसी लेवल पे उसे रहना चाहिए। माइंड ऑफ कंज्यूमर शुड नॉट चेंज। इफ अ कंज्यूमर इज टोल्ड दैट apple is useful for his health, then he will demand more apple and marginality will increase. अगर सारफ को ये बता दिया जाता है, एक सारफ जो है वो एप्पल खा रहा था और उसे ये बता दिया जाता है कि एप्पल जो है आपकी सेहत के लिए अच्छा है, तो पहले तो आम वो समझ के सेब खा रहा था, अब उसे ये बताया गया कि ये सेहत के लिए अच्छा है, आपकी सेहत को बनाएगा, तो फिर वो उसमें इंटरेस्ट खाने की ज्यादा बढ़ जाएगी, तो वो दूसरा जो यूनिट है उसे ज्यादा तस्कीन देगा। तो यानी उसका माइंड जो है पहले से चेंज हो गया है। पहले उसका माइंड विदाउट बेनिफिट था और अब विद हेल्थ बेनिफिट उसके साथ अटैचमेंट होगी, तो इसलिए उसको दूसरा जो है सेब जो है वो ज्यादा फायदा देगा या उसमें अफादियत उसे ज्यादा नजर आएगी। देन ही विल डिमांड मोर एप्पल, इसलिए वो ज्यादा एप्पल, और अफादा जो है वो कम होने की बजाय बढ़ेगा उसके लिए। तो सो इट इज आल्सो अज्यूम्ड दैट देयर शुड बी नो चेंज इन माइंड ऑफ द कंज्यूमर। इसलिए ये भी फर्ज किया गया है कि सारिफ के माइंड में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए। नंबर 6 पे है नो चेंज इन टेस्ट। टेस्ट में कोई चेंज नहीं आनी चाहिए। टेस्ट क्या है? जायका। टेस्ट ऑफ कंज्यूमर शुड नॉट चेंज। सार्फ का टेस्ट जो है वो नहीं चेंज होना। इफ द टेस्ट ऑफ द कंज्यूमर चेंज, अगर सार्फ का टेस्ट जो है वो चेंज होता है, यूटिलिटी में इंक्रीज सडनली, तो उसका टेस्ट चेंज होने से उस की अफादियत जो है वो फौरी तौर पे इंक्रीज हो जाएगी। देन दिस लॉ मे नॉट ऑपरेट, तो फिर ये लॉ ऑपरेट नहीं करेगा। अब ये क्या है, ये भी उसी तरह का है कि एक बंदा जो है एक चीज लेके आया है, खाना खा रहे थे, आपने आइसक्रीम मंगवाई है और आइसक्रीम मंगवाने से आपको वो आइसक्रीम जो है जब थोड़ी सी वो लेके आया, आपने खाई है, उसके बाद आपने कि ये तो बहुत टेस्ट है इसके अंदर, आप उस टेस्ट को बरकरार रखने के लिए उसको मजीद ऑर्डर देते हैं कि एक और लाएं यार,
تو پہلے کی نسبت جو دوسری ایس کریم لے کے آئے گا وہ زیادہ افادیت دے گی، کیونکہ آپ کا ٹیسٹ، پہلے تو آپ انجانے میں یہ کام کر رہے تھے کہ چلیں چیک کرتے ہیں، تو چیک کرنے سے آپ کا ٹیسٹ اس کے لیے زیادہ ڈیولپ ہو گیا، اس طرح اس کی افادیت جو ہے اس میں بڑھ جائے گی۔ تو اس لیے یہ بھی فرض کر لیا گیا ہے کہ دیر شوڈ بی نو چینج ان ٹیسٹ آف دا کنزیومر، کنزیومر کا ٹیسٹ وہی رہنا چاہیے، اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی۔ انکم شوڈ ناٹ چینج، صارف کی آمدنی نہیں چینج ہونی چاہیے۔ اٹ از آلسو assumed that the income of the consumer should not change. If the income change, then this law will not operate. تو پھر یہ لا جو ہے آپریٹ صحیح نہیں کرے گا، کیونکہ جب صارف کی آمدنی جو ہے وہ کم و بیش ہوتی ہے تو صارف جو ہے کسی چیز کے زیادہ یا کم یونٹ خریدنے کے قابل ہو جاتا ہے، تو اس لیے اس کی افادیت بھی پھر، اگر صارف کی آمدنی بہت کم ہو گئی ہے تو جن چیزوں کو وہ خرید رہا تھا ان کے لیے ڈیمانڈ زیادہ ہو جائے گی، اس کا ٹیسٹ زیادہ ڈیولپ ہو جائے گا اور افادیت بڑھ جائے گی۔ تو اس طرح اگر اس کی آمدنی بڑھ گئی ہے تو ان چیزوں کو وہ ویسے چھوڑ دے گا۔ مثال کے طور پہ پہلے کوئی بکرے کا گوشت نہیں کھا رہا تھا، تو اب اس کی آمدنی اتنی بڑھ گئی ہے تو وہ بکرے کا گوشت جو ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دے گا، یا بکرے کا جو ہے یہ چکن گوشت جو ہے وہ 100 یہ ایک دن میں وہ آدھا کلو لے کے آتے تھے، وہ 2 کلو یا 1.5 کلو لے کے آ سکتے ہیں، یعنی زیادہ اس کو وہ خرید سکتے ہیں۔ آمدنی بڑھنے سے اس کی جو ہے مانگ بڑھ سکتی ہے، حالانکہ کم ہونی چاہیے، پہلے جتنا کر رہے تھے مزید خریدتے ہیں تو کم ہونی چاہیے، لیکن وہ زیادہ ڈیمانڈ کریں گے آمدنی افیکٹ کی وجہ سے۔ چلیں نیکسٹ آتے ہیں، نو چینج ان دا اسٹاک آف ادر پیپل، دوسرے لوگ جو سٹاک رکھتے ہیں ان میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے۔ سم ٹائم این انکریز ان دا اسٹاک آف اے کمیونٹی انکریز دا مارجن، بعض دفعہ دوسرے لوگوں کے پاس جو اس چیز کا سٹاک ہوتا ہے اس سے بھی افادیت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ فار ایگزامپل، اف دا ٹیلیفونز انکریز ان دا سٹی، اگر ٹیلی فون کے کنیکشن شہر کے اندر بڑھ جاتے ہیں، یوٹیلٹی آف آور ٹیلیفون ول آلسو انکریز، کیونکہ ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ زیادہ رابطہ رکھ سکیں گے، زیادہ رابطہ کر سکیں گے، تو اس طرح یونٹ سٹاک جو ہے دوسرے لوگوں کا بڑا ہے لیکن افادیت ہمارے ٹیلی فون کی بڑھ گئی ہے۔ تو اس لیے یہ بھی فرض کیا گیا ہے کہ دیر شوڈ بی نو چینج in the stock of the other people. Behavior of the consumer should remain the same because the behavior of the consumer change the utility. In that case, law will not apply. یہ behavior جو ہے related ہے وہ mind سے related ہے، اس کو آپ ایک پوائنٹ کے طور پہ رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کو نہ بھی دیں اس سرخی کو تو گزارا ہو جائے گا، کیونکہ اس میں بھی behavior کا مطلب mind ہی ہے، وہ پیچھے ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ چلو، نو چینج ان دا پرائسز آف سبسٹیوٹ، جو سبسٹیوٹس کی پرائسز ہیں ان کی ویلیو یا ان کی قیمتیں تبدیل نہیں ہونی چاہیے۔ مثلاً آپ پیٹرول استعمال کر رہے ہیں تو سبسٹیوٹ اس کا کیا ہے؟ گیس ہے، تو گیس کی قیمت نہیں ہونی چاہیے۔ اگر گیس استعمال کر رہے ہیں تو پیٹرول کی قیمت، اس کا پیٹرول اس کا جو ہے سبسٹیوٹ ہے، تو اس میں چینج نہیں آنی چاہیے۔ It is also assumed that the prices of substituted goods should not change. یہ فرض کیا گیا ہے کہ سبسٹیوٹڈ گوڈ کی نعم البدل اشیاء کی قیمتیں تبدیل نہیں ہونی چاہیے، ادروائز دس لا ول ناٹ آپریٹ، یہ لا درست ثابت نہیں ہوگا۔ فار ایگزامپل، دا ڈیمانڈ آف سی این جی انکریز ڈیو ٹو رائز ان دا پرائسز آف پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ کی وجہ سے سی این جی کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اینڈ دیز پرائسز افیکٹ دا یوٹیلٹی آف سی این جی، اور یہ پرائسز جو ہے وہ سی این جی کے افادے پہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آخری پوائنٹ ہے ریشنل کنزیومر، صارف جو ہے وہ عقل مند ہونا چاہیے، بے وقوف نہیں ہونا چاہیے۔ It is also assumed that consumer is rational and he wants to maximize his utility by using successive unit of a commodity، کہ صارف جو ہے وہ عقل مند ہے
اور وہ اپنے وسائل سے زیادہ افادہ حاصل کرنا چاہتا ہے بائی یوزنگ سکسیسو یونٹ آف اے کموڈٹی، یکے بعد دیگرے ایک چیز کے یونٹ استعمال کر. اگر صارف کو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے تو وہ تو لا علم ہے. لا علم شخص جو ہے وہ تو ان چیزوں کو اکاؤنٹ ہی نہیں کرے گا، اس کے نزدیک تو افادہ کا کوئی تصور ہی نہیں ہوگا، اس لیے یہ قانون جو ہے وہ لاگو نہیں ہوگا. سو for the accuracy of this law it is assumed that the consumer should be rational، عقل مند ہونا چاہیے. تو اس طرح بچوں یہ لا آپ کا ختم ہوتا ہے. اس میں ہم نے لا کی ڈیفینیشن وغیرہ اور ڈایاگرامز اور ازمپشنز کو ڈسکس کیا ہے. اس کے ساتھ اس کی لمیٹیشن اور اس کے ساتھ اس کی امپورٹنس یہ نیکسٹ ڈے میں ہم ڈسکس کریں گے، کیونکہ اب جو ہے ویڈیو بہت لینتھی بن گئی ہے. تو نیکسٹ ٹائم پھر اس کو یہاں سے اسٹارٹ کریں گے اور اس کو کمپلیٹ کریں گے جو 2 ٹاپک اس کے رہ گئے. تو اس کے ساتھ اللہ حافظ.